چاہتا ہوں کہ جو مجاہدین اس کار خیر میں حصہ لیں گے وہ سمجھ لیں وہ پاکستان کی جنگ لڑیں گے، وہ اسلام کی جنگ لڑیں گے، اور اس ملک کے اندر وہ اسلامی نظام کے نفاذ کی جنگ لڑیں گے اور اپنے آپ کو اس ملک کے اندر لوگ سکرین کے سامنے آ گئے ہیں، اسے گزارش ہے تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں، اب آپ سے گزارش ہے سکرین سے پیچھے ہٹ جائیں۔ ایک جلسہ رحیم یار خان میں، ایک جلسہ ساہیوال میں۔ پہلے آنے ساہیوال، آج آپ نے کمال کر دیا۔ ٹھیک ہے۔